تدابیر ہاتھ محفل کا ذرا وہ ضرور آئے پر پھر اگلے سال تک ساتھ کو دیکھنے کا انتظار ہے ایک بار ذرا ہاتھوں کو اٹھا دیں اگلی سپیکر کے آگے جوڑے دربانی کو بیٹھ سکتے ہیں وہ جس کے لیے محفل کانگریس کی ہے پھر تو سبری جس کے وسیلے سے بنی ہے بس وہاں سے سند مل جائے کافی ہوتا ہے اس بارگاہ کا ذکر ایک شعر میں پھر ہمارے شیخ دعا فرمائیں گے جدھر سے ہم کھاتے ہیں اور الحمدللہ جدھر کے ہم پلنے والے ہیں اور ہمارے پکے اور سچے سنی ہونے کی اور عقیدے پہ قائم ہونے کی وجہ بھی یہ ہے کہ ہم نے اغیار کے ٹکڑے نہیں کھائے بلکہ جو کھایا ہے اس در سے کھایا ہے کس در سے تو شہر شاہ تو خالی ہے تیرے پاس
سبحان الله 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 سبحان الله